शुक्राना गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। गुरु महाराज जी का आज हम शुक्राना करेंगे। तो संगत जी, यदि आपको हमारा सत्संग अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और प्लीज़ आप हमारे चैनल पर अपने सत्संग रिकॉर्ड करके भेजिए व्हाट्सएप नंबर पर। और यहाँ आप हमें लिख कर भी भेज सकते हैं, टाइप करके भेज सकते हैं व्हाट्सएप पे। तो जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी आइए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, ये साल 1.5 साल पहले की बात है। गुरु महाराज जी ने हमारा हाथ कैसे पकड़ा, कैसे उन्होंने हमें अपने से जोड़ा। मतलब बस हमें एक ऐसी मुसीबत से बाहर निकाला, या हम मुसीबत में पड़े हुए थे, उस टाइम गुरु महाराज जी ने हमारा हाथ पकड़ा। संगत जी, 1.5-2 साल पहले ना, नहीं हमारे 3 साल पहले, 3-4 साल पहले हमारी लाइफ बहुत स्मूथ चल रही थी। कोई दिक्कत नहीं थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी हमें। हम अच्छा खा रहे थे, अच्छा पहन रहे थे। गुरु महाराज जी के पास सब अच्छा था। अचानक से इनकी लाइफ में, मेरे हस्बैंड की लाइफ में इनका दोस्त आता है, एक नया दोस्त बनता है। और वो कहते हैं ना कि जब बुरा वक्त आता है संकेत भी देता है। तो एक होता है ना, इंसान का सिक्स सेंस होता है कि आपको बोलता है कि हाँ ये सही नहीं है। बट मेरे हस्बैंड को पता नहीं ऐसा क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और उस इंसान के साथ दोस्ती ऐसी हो गई इनकी, बहुत ही पक्की वाली। और मुझे अच्छा नहीं लगता था। कहते हैं ना कि शक्ल से पता लग जाता है कि इंसान कैसा है कैसा नहीं है। एंड मुझे ना फील होता था कि ये इंसान ना सही नहीं है, अच्छा नहीं है। मेरा सिक्स सेंस बोलता था कि नहीं भाई, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और मैं इनको कोशिश करती कि थोड़ा सा मतलब अलग रहे या कम बातें करे। पर ये घंटों रात तक बातें करते थे, पता नहीं लगी रहती, तो मैं बैठी रहती थी। उस टाइम पे मेरा प्रेगनेंसी का ट्रीटमेंट चल रहा था और मुझे बहुत प्रॉब्लम होती थी। बट जैसे तैसे बस माता रानी किसके पास ऐसा कंसीव किया मैंने। और आज हमारा एक बेटा है गुरु महाराज की कृपा से। वो उस टाइम पे ना इन्हें सबसे बेस्ट लगता था वो दोस्त। पर वो एक तरह से आंधी की तरह आया और तूफान मचा के चला गया। उसने कहा एक बार कि हम ना अपनी सोसाइटी खोलते हैं। और सोसाइटी खोलने के चक्कर में उस टाइम पे लॉकडाउन भी लगा हुआ था, आप सभी को पता है। और उस लॉकडाउन के दौरान की जॉब चली गई थी, और उसके बाद प्रॉब्लम्स बढ़ गई थी धीरे धीरे। लेकिन वो सोसाइटी खुलवाने लगा कि सोसाइटी खोलते हैं, फिर हम अपनी सोसाइटी खोल कर बैठेंगे। और उन्होंने 3-4 सोसाइटियाँ खोली, जगह जगह सोसाइटी खोल ली। और सोसाइटी खोलने के लिए पैसे भी चाहिए होते हैं जमा करने के लिए। तो इन्होंने जैसे वो बोलता गया करते गए। और मैं इनको बोलती थी कि नहीं ये गलत है, सही नहीं है, हमारा जैसे चल रहा है ठीक चल रहा है, हमें कोई ज़रूरत नहीं सोसाइटी खोलने की। मैं इनको बोलती थी, एकदम से सिक्स सेंस होता है ना कि बोलते कि नहीं भाई ठीक नहीं है, नहीं चल रहा सब सही। तो उस टाइम पे मैं इनको बहुत ज़्यादा फोर्स भी नहीं कर सकती थी, क्योंकि बहुत अकड़ू टाइप हो जाते थे कि तू तो मुझे, मेरा एक ही दोस्त है अच्छा सा, तो तू उसको ना पसंद नहीं कर, मतलब जो भी है तो जैसा भी, मतलब इनको अच्छा नहीं लगता था कि मैं उसके बारे में कुछ बोल लूँ। तो मैं बस यही दुआ करती थी, बस माता रानी सब ठीक रखना, माता रानी सब ठीक रखना। और मेरे बेटा हुआ उस टाइम पे भगवान की कृपा से, गुरु जी की कृपा से। और उस टाइम तक इन्हें तबीयत जब भी पता नहीं चला। फिर ऐसा हो गया कि जब सोसाइटी ले लेते हैं भर नहीं जाती, तो भाई जाहिर सी बात है कर्जा हो जाता है। तो
وہ قرضہ ہم اتار نہیں پائے، سوسائٹیوں کے پیسہ دے نہیں پائے، اور اس نے ان کے ہی نام پر پیسے لے لیے کہ بھائی تو لون لے لے اور مجھے دے دے، میں دھیرے دھیرے بھر دوں گا۔ اب اس نے نہیں بھرے، اس کے نہ بھرنے سے یہ ہوا کہ ہمارے پر کیس ہوا، دونوں میرے نام پہ بھی انہوں نے لے لیا، اپنے نام پہ بھی لے لیا اور اس کو دے دیا۔ پھر ہمارے اوپر کیس ہوا، انہوں نے سارا کیس میرے اوپر ڈال دیا، اور پھر ہم نے کورٹ کچہری کے چکر کاٹے۔ میں ان کو بولتی تھی، میں نے کہا دیکھ لو، میں بولا کرتی تھی کہ وہ انسان صحیح نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، لیکن تم مانتے ہی نہیں تھے، تمہارے لیے تو بیسٹ دوست تھا وہ۔ تو پھر میں زیادہ بولا بھی نہیں کرتی تھی، میں نے کہا نہیں بھائی آدمی ہے، ان کو بھی پتہ چل گیا کہ وہ انسان کیسا ہے۔ جب تک انسان کو ٹھوکر نہیں لگتی نا سنگت جی، تب تک پتہ ہی نہیں چلتا کہ سامنے والا کیسا ہے۔ تو ہم دونوں بہت روتے تھے کہ مطلب کیا تھا، کیا ہو گیا، ہم کتنی اچھی لائف جی رہے تھے، کوئی دقت نہیں تھی ہمیں، اتنی سوسائٹی ہمارے آلریڈی کھلی ہوئی تھی، ہمیں اور سوسائٹی کی ضرورت ہی نہیں تھی، اور ان سوسائٹی کی وجہ سے ہم پہ کیس پہ کیس ہوئے جا رہے ہیں۔ پھر ایک دن اچانک سے ہماری ایک نند بولتی ہیں میرے ہسبینڈ کو کہ ایسے ایسے گرو جی ہے، اور چل ان کے ساتھ جو بھی جڑتا ہے نا ان کو فائدہ ہوتا ہے، پرابلم سولو ہونے لگتے ہیں، دھیرے دھیرے راستے بننے لگتے ہیں۔ تو انہوں نے میرے کو بولا، میں نے ان کو منع کر دیا کہ میں نے کہا نہیں میرے کو نہیں جانا ہے، ہم کھاٹو شام میں چلیں گے، وہاں بھی سب صحیح ہو جاتا ہے دھیرے دھیرے۔ تو کھاٹو شام تم جا نہیں پائے۔ نیکسٹ ٹائم میری نند نے پھر بولا کچھ ٹائم بعد کہ جیسے گرو جی ہیں چلو چلتے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے بولا، میں نے کہا ٹھیک ہے چل لیتے ہیں، کیا پتہ سب ٹھیک ہو جائے، میں ٹھیک ہو جاؤں، مجھے ہیلتھ وائز بہت پرابلمس رہتی ہیں۔ تو ہم چلے گئے، پر اس سے پہلے انہوں نے ہمیں سوروپ لا کے دیا۔ میرے من میں ایسا ہوا کہ مطلب اچھے سے ان کو کرتے ہیں، رکھتے ہیں، ہم نے ان کو نیچے وراجمان کیا، ان کی پوجا ارچنا کرنے لگے۔ تو 2 دن بعد ہی گرو مہاراج جی نے مجھے جوت روپ میں درشن دیے، سارے گھر میں جوت ہی جوت جل رہی تھی، اور بہت اچھے درشن ہوئے گرو جی کے جوت روپ میں۔ بس پھر کیا تھا پتہ ہی نہیں چلا کب گرو جی سے ناتا جڑ گیا، اور اتنے اچھے سے جڑ گیا، بہت اچھے سے۔ ہم اب کئی بار جا چکے ہیں گرو جی کے، گرو جی نے جو ہمارے اوپر کیس ہوا تھا، مجھے 6 مہینے کی سزا بھی ملی تھی، اور مطلب سوسائٹی نہ بھرنے کے اوپر، پر گرو مہاراج کی کرپا سے وہ سزا بھی معاف ہوئی، پیسے بھی جمع ہوئے۔ ہمارے سسر سے مانگے ہم نے، تب انہوں نے منع کر دیا تھا اسٹارٹنگ میں، بٹ بعد میں انہوں نے دے دیے، اور گرو مہاراج کی کرپا سے وہ پیسے بھرے گئے، اور 1.5 سال وہ کیس چلا۔ پھر ہم نے پینلٹی بھری 40,000 کی سزا معاف کے لیے۔ بس گرو مہاراج جی نے ہمیں بچا لیا اس کیس سے۔ لکھ لکھ وار شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ آپ کا۔ کسی کی لائف میں ایسا کوئی دوست نہ ہو۔ سنگت جی میں تو یہ کہوں گی کہ اگر آپ کو کہیں غلط لگ رہا ہے نا، تو پلیز ایک بار سوچئے کہ مطلب یہ صحیح بھی ہے نہیں، اور گرو مہاراج جی آپ کا ساتھ ہمیشہ دیں گے۔ گرو مہاراج جی کے آگے پرچی بنا کر ضرور رکھیے، آپ کو آنسر مل ہی جاتا ہے۔ جو بھی پرچی اٹھاؤ گے اس میں آپ کا گرو مہاراج جی کا ہی وہ آنسر ہوگا، جو بھی آپ جس بارے میں پوچھو گے ان سے۔ تو جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، سنگت جی گرو مہاراج جی سے جڑیے رہیے، کبھی مطلب سوچے بھی مت کہ ان سے الگ ہونا ہے۔ گرو مہاراج جی نے ہمیں بتایا کہ ہم کتنی بڑی مصیبت میں تھے، اور گرو مہاراج جی نے ہمیں اس مصیبت سے باہر نکالا۔ آپ کا لکھ لکھ وار شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ۔ شکرانہ گرو جی، شکرانہ۔ شکرانہ شبد بھی کم پڑ جاتے ہیں جب ہم بولتے ہیں۔ گرو مہاراج جی اتنا کچھ کر جاتے ہیں ہمارے لیے، ابھی بہت کچھ کر رہے ہیں ہمارے لیے، بہت کچھ۔ تو شکرانہ گرو جی، شکرانہ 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 آپ کا، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی، جے گرو جی، شکرانہ